الله الرحمن الرحيم. اللهم كن وليك الحجة ابن الحسن عليه السلام صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل الساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحفا وقائدا وناصرا ودليلا وآمنا حتى تسكنه ورزقاته وتمتعه فيها طويلا. يا رب محمد وآل محمد وعجل فرج. اللهم اجل وليك الفرج، اللهم اجل وليك الفرج، اللهم اجل وليك الفرج. مالك ذكر قبول فرج، مالك مؤمنان دا ترايا قبول فرج، مؤمنات دا ترايا قبول فرج، مائی حقیر سیدی نوکری قبول فرج، میرے بھراواں دا میرے تو افضل پڑھن والے بیٹھن ساراں دا ترایا نوکری لیتی قبول فرج، بانیان بھائی الیاس دے پر خلوص اہتمام کیتا فرض ادا وسایا لنگر تو عام اپنے دربار وچ قبول فرمایا جتنے نیک ارادے گھن کے آئے ہو پاک رات دا صدقہ مولا قبول فرمایا بھائی کفایت حسین دے بیٹے کو مولا ارشن دے بخش دے مولا رنگ لائے مولا نیک بنائے محمد والے محمد صدقہ اس علاقے والے جتنے مومن موالی ہیں سارا کو آپس اتفاق کے دعوے ساری پہلی اور آخری دعا ہے سارے وارث دے ظہور تاج سارے بادشاہ دے ظہور دعائیں دی قبولیت واسطے بابا دے بالا صلوات پتوی درود بھیجو باقی دے پاک ذات نعرہ تکبیر نعرہ رسالت رسول اللہ نعرہ حیدر حسینیات یزیدیات پاک سیدہ دے دشمن تے لانا صلوات بابا دے بلند پڑھو کوئی لمبی چوڑی مجلس نہیں پڑھنی نوکری ہو جائے بھائی دا حکم آئی ہو گیا وعدہ وفا تھی گیا میرے تو بہت پیارے پن والے اچھے پن والے میرے پیچھے موجود ہیں رات دا ٹائم ہے پاک مہینے ایک دا لکھ صلوات اونچے آواز وچ پڑھو جو مانگنے کا سلیقہ سمجھ میں آ جائے تو اس در سے خیرات پہ حساب ملتی ہے جو مانگنے کا سلیقہ سمجھ میں آ جائے تو اس در سے خیرات بے حساب ملتی ہے فطرس کو پر ملتے ہیں رحب کو اولاد ملتی ہے فطرس کو پر ملتے ہیں رحب کو اولاد ملتی ہے جنت تو معمولی ہے مرید اس در سے تو اللہ کی رضا ملتی ہے پچھلے دن بلکہ دو مہینے گزر گیا اسن بہت گزرن ہر بندہ آدھا میں فلان سیاسی رکھا کوئی آدھا فلان سیاسی میں حقیر سید ایک سطر لکھی ہے میں اپنا عقیدہ تو خدا سنا چاہتا ہوں آدھے بندے فلان سیاسی فلان میں آدھا جو آل محمد کے ساتھ کھڑا ہے جو آل محمد کے ملک سے جو آل محمد کے ساتھ کھڑا ہے اسی کے انتظار میں کمبر ابوذر مقداد کھڑا ہے جو آل محمد کے ساتھ کھڑا ہے اسی کے انتظار میں کمبر ابوذر مقداد کھڑا ہے دیتی ہے دعا سیدہ اس کو جس کے گھر پہ علامہ عباس کھڑا ہے صلوات
عزت جو بڑی تھی تو مصیبت بھی بڑی تھی علی دین ہی اس مہین یتیم پر اے تمنا نہ ہو کان دے منا لیکن میرا حق نہیں بنتا یہ مضمون میں دو بند سنوا نا دعا کروں تے سید ہم تیاری تھی اے ترون بیٹھے پڑھدا پیا میں تو نوکر ہوں میں بسم اللہ بسم اللہ بسم تیاری بیاری بلدوار میں نے نوکر آؤں اٹھی